एक दफ़ा का जिक्र है कि एक बादशाह एक मुल्क पर हुकूमत करता था। बादशाह बहुत ही नेक दिल इंसान था। वो अपनी रियाया का हर तरह से बहुत ख्याल रखता था। उसकी हुकूमत में इंसान तो इंसान, जानवरों पर भी जुल्म नहीं होता था। रियाया बादशाह से बहुत खुश थी। यही वजह थी कि रियाया बादशाह की सलामती और लंबी उम्र की दुआएं करती। एक बार मौसम बहुत सुहाना था। बादशाह अपने मुलाजमों के साथ करीबी जंगल में सैर व तफरी की नियत से गया। जंगल में खैमे लगाए गए। खैमे के करीब ही तरह तरह के पकवान पकाए जा रहे थे। सभी लोग बादशाह को खुश करने की कोशिश में तरह तरह के तमाशे दिखा रहे थे। जंगल में खूब रौनक लगी हुई थी। जब खाने का वक्त हुआ तो बादशाह के लिए दस्तरखान लगाया गया। बादशाह ने एक नज़र अपने इर्द गिर्द दौड़ाई तो उसे करीब ही एक बंदर बैठा नजर आया। बादशाह ये देखकर हैरान हुआ कि बंदर ने कोई भी बंदरों वाली हरकत नहीं की, बल्कि वो बहुत ही गौर से सब कुछ देख रहा था। बंदर ने ना तो खाने की कोई चीज चुराई थी और ना ही किसी को तंग किया था। बादशाह ने अपने गुलामों को हुक्म दिया कि थोड़ा सा खाना इस बंदर को भी डाल दो। मुलाजमों ने थोड़ा सा खाना, कुछ फ्रूट और एक रोटी का टुकड़ा पत्थर पर बंदर के सामने रख दिया। लेकिन बंदर वहां से उतरा और तख्त के करीब जाकर एक कोयला उठाया और कुछ लिखने लगा। बादशाह ये सब कुछ बहुत हैरानगी से देख रहा था। बंदर ने वो तख्त जब बादशाह के सामने किया तो उस पर लिखा था कि जिस तरह बादशाह के लिए तख्त लगाया गया है, मुझे भी इसी तरह तख्त पर बिठाकर खाना खिलाया जाए। बादशाह ने जब ये देखा तो बहुत हैरान हुआ कि ये बंदर तो समझदार भी है और पढ़ना लिखना भी जानता है। बादशाह ने अपने मुलाजमों को हुक्म दिया कि जिस तरह का खाना मेरे लिए तैयार किया गया है, इसी तरह का खाना इस बंदर के लिए भी तैयार किया जाए और इसी तरह का दस्तरखान लगाकर बंदर को भी खाना पेश किया जाए। मुलाजमों ने हुक्म की तामील की। फौरन ही बंदर के लिए भी वैसा खाना तैयार हो गया। दस्तरखान लग गया। बंदर नीचे आया। उसने सबके साथ बैठकर बड़े ही तरीके से खाना खाया। उसके बाद हाथ धोए और वापस जाकर एक दरख्त पर बैठ गया। थोड़ी ही देर बाद आसमान पर काले बादल छा गए। मुलाजमों ने जब देखा कि बारिश का माहौल बन रहा है तो वो अपने खैमे समेटने लगे। बादशाह ने कहा कि इस बंदर के लिए भी कोई टाट का इंतजाम कर दो। मुझे ये किसी इंसान का पाला हुआ बंदर लगता है। ये बहुत ही समझदार है। ऐसा ना हो बारिश में ये बीमार हो जाए। बंदर ने जब ये बात सुनी तो वो फिर से जमीन पर कुछ लिखने लगा। बादशाह बहुत ही दिलचस्पी से बंदर की हरकतें देख रहा था। बादशाह ने देखा कि बंदर ने कोयले की मदद से लिखा था कि जैसा खैमा बादशाह सलामत के लिए लगाया गया है, मेरे लिए भी ऐसा ही बिस्तर, ऐसा ही खैमा तैयार किया जाए। मैं किसी टाट के नीचे नहीं सोऊंगा। बादशाह ने फौरन से मुलाजमों को हुक्म दिया कि इस बंदर के लिए भी हमारे जैसा खैमा और बिस्तर तैयार किया जाए। जब मुलाजिम ये कर चुके तो बंदर नीचे आया। निहायत ही अदब से और बहुत ही सलीके से अपने बिस्तर पर सो गया। उसके बाद बादशाह जितने दिन भी जंगल में बंदर को बहुत ही गौर से देखते रहे, बंदर में बेहद दिलचस्पी लेते रहे। जब बादशाह के जाने का टाइम हुआ तो बादशाह ने मुलाजमों से कहा कि वो बंदर से पूछें क्या वो उनके साथ जाना पसंद करेगा। तो बंदर ने लिखकर बताया कि जैसी सवारी बादशाह के लिए है, मेरे लिए भी वैसी सवारी मंगवाई जाए, तभी मैं आप लोगों के साथ जाऊंगा। बादशाह ने हुक्म दिया कि जिस तरह की सवारी हमारी तैयार की गई है, बंदर के लिए भी ऐसे ही सवारी तैयार की जाए। बादशाह बहुत हैरान था कि ऐसा पढ़ा लिखा, समझदार और चालाक बंदर तो मैंने जिंदगी में ना देखा है ना सुना है। फिर बादशाह ने अपने मुलाजमों को हुक्म दिया और मुलाजमों ने उसके हुक्म की तामील की। बादशाह की सवारी जब मुल्क के पास से गुजरी तो रियाया ये देखकर बहुत हैरान थी कि बादशाह के बराबर एक घोड़ा और भी जा रहा है जिस पर एक बंदर सवार है। जब सब लोग महल पहुंचे तो बादशाह ने हुक्म दिया इस बंदर को कागज और कलम दे दी जाए। बादशाह के हुक्म के मुताबिक बंदर को कागज और कलम दे दिया गया। फिर बादशाह ने हुक्म दिया कि जो भी मुलाजमों के मकान हैं उनमें से एक अच्छे वाला मकान खाली करवाया जाए ताकि बंदर वहां सुकून से रह सके।
لیکن ساتھ ہی بندر کچھ لکھنے لگا۔ بادشاہ نے غور کیا تو اس پر لکھا تھا، نہیں میں کسی ملازم کے مکان میں نہیں رہوں گا، میرے لیے بھی ایسا محل تیار کروایا جائے جیسا کہ بادشاہ کے پاس ہے، اور جو سامان بادشاہ اپنے استعمال میں رکھتے ہیں میرے لیے بھی ہر چیز وہاں پر مہیا ہونی چاہیے۔ بادشاہ کے بہت سے محل تھے، موسم بدلتا تو بادشاہ کسی نہ کسی محل میں قیام کرتا تھا۔ انہی میں سے ایک محل بادشاہ نے تیار کروایا، اس میں سارا ساز و سامان رکھوایا اور وہ بندر کے حوالے کر دیا۔ بادشاہ کے ملازموں کو یہ بات بہت ہی بری لگتی کہ جس طرح سے وہ بادشاہ کا خیال رکھتے تھے اسی طرح بندر کا بھی انہیں خیال رکھنا پڑتا، اور صرف ملازم ہی نہیں، اس محل کی ملکہ بادشاہ کی بیوی کو بھی بندر سے بہت ہی نفرت تھی۔ وہ بار بار بادشاہ کو کہتی کہ اس بندر کو جنگل میں بھیج دو، آپ نے یہ کیا تماشا بنا رکھا ہے، محل میں ایک بندر رہ رہا ہے، لوگ کیا کہیں گے، رعایا کیا سوچے گی۔ لیکن بادشاہ اس بات کے لیے تیار نہیں تھا۔ اب تو یہ بندر بادشاہ کے ساتھ ہر جگہ موجود ہوتا، یہاں تک کہ جو فیصلہ بادشاہ سے نہ ہو پاتا بندر 1 منٹ میں اسے کاغذ پر لکھ کر بادشاہ کے حوالے کر دیتا۔ پہلے پہل تو بادشاہ کو بہت غصہ آیا کہ یہ بندر ہمارے کاموں میں ٹانگ اڑاتا ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ بادشاہ کو اس بات کا احساس ہوا کہ اس بندر کی وجہ سے بہت سے فیصلے وہ ٹھیک کرنے لگا ہے، بہت سے بے قصور لوگ سزا سے بچ جاتے ہیں۔ آہستہ آہستہ بادشاہ کو بھی عادت ہو گئی کہ وہ جو بھی فیصلہ کرنے لگتا سب سے پہلے بندر سے پوچھتا، اور بندر بالکل ٹھیک فیصلہ کر کے سوچ سمجھ کے ایک کاغذ پر لکھ کے بادشاہ کے حوالے کر دیتا۔ اب تو رعایا کو بھی اس سمجھدار پڑھے لکھے بندر کی عادت ہو گئی تھی، لیکن بادشاہ کی بیوی کو یہ بات بالکل بھی اچھی نہ لگتی۔ وہ اکثر بادشاہ سے کہتی کہ آپ اس بندر کو اٹھا کے کسی جنگل میں پھینک آئے، ورنہ وہ دن دور نہیں جب یہ آپ کی حکومت پر قبضہ کر لے گا، ہمارا کوئی بیٹا بھی نہیں جو ہماری مدد کر سکے گا، اگر یہی حالات رہے تو بہت جلد یہ بندر آپ کی کرسی پر بیٹھ جائے گا، پھر رعایا آپ سے نہیں بلکہ اس بندر سے فیصلے کروائے گی۔ بادشاہ جب یہ سب باتیں سنتا تو ایک ہی جواب دیتا، خدا کی بندی، خدا پر اعتماد رکھو، ہر طرف ہماری حکومت ہے، اس بندر کی وجہ سے مزید بہتری آئی ہے، اللہ سے مزید بہتری کی امید رکھا کرو، اس قدر حسد اچھی بات نہیں، اور وہ بھی ایک بے زبان جانور سے۔ لیکن بادشاہ کی بیوی کسی طور یہ باتیں ماننے کو تیار نہ تھی۔ ملکہ کو بے حد غصہ تھا کہ بادشاہ اس بندر کے سامنے ملکہ کی بھی ایک نہیں سنتا تھا۔ یہ سب باتیں ملکہ کے اندر دن بہ دن زہر بن کر پلنے لگی۔ ملکہ نے اب طے کر لیا تھا کہ اس کا کوئی اور حل نکالنا پڑے گا، کیونکہ بادشاہ اس بندر کو جنگل میں چھوڑنے کے لیے کسی صورت تیار نہ تھا۔ پہلے تو ملازم ہر روز اس بندر کا کھانا لے کر جاتے تھے۔ ایک دن ملکہ بولی، ہم یہ کھانا خود چیک کریں گے اور اس کے بعد اس بندر کے لیے بھیجیں گے۔ ملازم تھے، انہیں کیا اعتراض ہو سکتا تھا، وہ خاموش ہو گئے۔ ملکہ نے اس کھانے میں زہر ملایا اور بندر کے لیے بھیج دیا، لیکن بندر بہت ہی سمجھدار تھا، وہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، اس نے وہ کھانا نہیں کھایا اور ایک کاغذ پر لکھا کہ مجھے مارنے کی سازش آپ کو اور آپ کے خاندان کو بہت مہنگی پڑے گی۔ یہ سب کچھ لکھ کر بندر نے بادشاہ کے حوالے کیا۔ بادشاہ نے جب یہ سب کچھ پڑھا تو بادشاہ کو بہت غصہ آیا۔ بادشاہ نے سب ملازموں کو بلایا، لیکن ملازم بیچارے بے قصور تھے، وہ سب قسمیں دینے لگے کہ ہم نے ایسی کوئی حرکت نہیں کی۔ بہت چھان بین کے بعد بادشاہ کو اس بات کا پتہ چل گیا کہ کھانے میں زہر ملانے والی کوئی اور نہیں بلکہ ملکہ ہیں۔ بادشاہ نے ملکہ کو بلایا اور کہا کہ آئندہ تم نے اس طرح کی بے وقوفی کی تو ہم سے برا کوئی نہ ہوگا، تم اپنی بربادی کی خود ذمہ دار ہوگی۔ یہ باتیں سن کر ملکہ کو اور بھی غصہ آیا۔ اپنے شوہر کے منہ سے اس طرح کی باتیں اور بندر کی اس طرح سے طرفداری کرنی ملکہ کو اور بھی زہر آلود کر گیا۔ اس کے ذہن میں اور دل میں بندر کے خلاف اور بھی سازشیں اور زہر پلنے لگا۔ بادشاہ کی صرف ایک ہی بیٹی تھی جو کہ حافظہ تھی۔ بادشاہ اسے بہت محبت کرتا تھا، اس کی ہر خواہش پوری کی جاتی تھی۔ شہزادی نے اس بندر کے بارے میں بہت سن رکھا تھا، اب تو شہزادی بھی اس بندر سے ملنے کی خواہش رکھتی تھی۔ ایک دن بندر بادشاہ کے محل سے نکل کر اپنے محل جا رہا تھا کہ اس نے شہزادی کو دیکھ لیا۔ شہزادی نے جب بندر کی طرف دیکھا تو بندر اسے مسلسل گھور رہا تھا۔
शहजादी को ये देखकर बहुत खौफ महसूस हुआ और वो फौरन से कमरे में चली गई। उसके बाद शहजादी जब भी तिलावत करती, नमाज पढ़ती, बंदर उसे बहुत ही गौर से देखता रहता। इसी तरह एक दिन शहजादी अपने कमरे में तिलावत कर रही थी और बंदर पास ही बैठा उसे बहुत ही गौर से देख रहा था। बंदर ने कागज कलम उठाया और कागज पर लिखा कि तुम तिलावत करती हुई मुझे बहुत अच्छी लगती हो, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? शहजादी जानती थी कि बंदर बहुत ही चालाक और समझदार है। पहले पहल तो शहजादी इस बंदर से खौफजदा रहती थी, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता शहजादी को भी इस बंदर की आदत होने लगी। शहजादी को भी इस बंदर से हमदर्दी हो गई। शहजादी सोचती थी कि ये बंदर बहुत ही समझदार, अक्लमंद है। इसकी वजह से मेरे वालिद साहब बहुत से गलत फैसलों से बच गए हैं। ये हर वक्त मेरे वालिद साहब के साथ रहते हैं और हर फैसले में उनका साथ देते हैं। क्या हुआ, अल्लाह ने इसे बंदर बना दिया, ये एक इंसान नहीं है। अब तो बंदर हमेशा शहजादी के कमरे में मौजूद होता और उसे कागज पर लिखकर बताता कि मुझे थोड़ी देर कुरान पाक की तिलावत सुना दो। ये पढ़कर लड़की कुरान पाक की तिलावत करने लगती। बंदर बहुत ही ध्यान से पूरी तिलावत सुनता। ये बात मलका तक भी पहुंच गई कि बंदर शहजादी के कमरे में मौजूद होता है और उससे तिलावत सुनता है। ये बातें सुनकर मलका तो बहुत ही गुस्से में आ गई और वो फौरन से बादशाह के पास गई और कहने लगी, आपका जो लाडला बंदर है अब वो मेरी बेटी के पीछे पड़ गया है। अब तो हद हो गई है, या तो इस बंदर को महल से निकाल दो, नहीं तो मैं जहर खाकर मर जाऊंगी। ये सब कुछ सुनकर बादशाह ने अपनी बेटी को अपने करीब बुलाया और कहा कि शहजादी, क्या वो बंदर तुम्हें तंग करता है? शहजादी बोली, अब्बा हजूर, पहले तो मैं इस बंदर से बहुत खौफजदा रहती थी, लेकिन अब मैं जान गई हूँ कि ये बहुत ही समझदार बंदर है। अगर ये इंसान होता तो बहुत ही नेक सीरत इंसान होता। बादशाह शहजादी का जवाब सुनकर मुतमईन तो हो गया था, लेकिन फिर भी उसे ये बात अच्छी नहीं लगी थी कि बंदर हर रोज उसकी बेटी के कमरे में जाता है। बादशाह बंदर के पास गया और उससे कहने लगा, देखो, हमने आज तक तुम्हारी हर बात मानी है, जो कि शायद कोई बादशाह किसी बंदर की ना माने। हमने तुम्हें वो जगह दी है जो कि एक वजीर की होती है, एक अच्छे दोस्त की होती है। अगर तुम्हें तिलावत सुनने का इतना ही शौक है तो वो तुम किसी नौकर से भी सुन सकते हो। अब हम तुम्हें यहाँ पर मना करने आए हैं कि आइंदा से तुमने हमारी बेटी के कमरे में नहीं जाना। अगर इस तरह हुआ तो हम कोई सख्त फैसला लेने पर मजबूर हो जाएंगे। ये सब बातें सुनकर बंदर ने कागज कलम उठाया और कुछ लिखकर बादशाह के हवाले किया। कागज पर लिखा था कि बादशाह, मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ और सारी जिंदगी उसकी आवाज में कुरान पाक की तिलावत सुनना चाहता हूँ। बादशाह ने जब ये पढ़ा तो उसे बहुत ही गुस्सा आया कि वो अपनी फूल सी बेटे की एक बंदर से शादी कर दे। बादशाह कहने लगा कि मेरी जिंदगी में तो ये हो ही नहीं सकता कि मैं अपनी लाडली बेटी की एक बंदर से शादी कर दूं। बंदर ने जब ये सुना तो करीब ही फलों की टोकरी से एक तेज धार चाकू उठाया और बादशाह की गर्दन पर रख दिया। एक हाथ से चाकू बादशाह की गर्दन पर रख दिया और दूसरे हाथ से लिखने लगा, ठीक है, अगर तुम्हारी जिंदगी में ये सब कुछ नहीं हो सकता तो तुम्हारे मरने के बाद तो होगा। आपने मुझे बहुत इज्जत दी है, मैं आपका बहुत एहतराम करता हूँ, आप मुझे बहुत अजीज हैं, इसलिए मैं ये काम नहीं करना चाहता। बंदर साथ ही साथ लिखता जा रहा था कि मुझे हर हाल में आपका जवाब हाँ में चाहिए। ये कहकर बंदर ने बादशाह को छोड़ दिया। बादशाह अपने घर आ गया, लेकिन वो बेहद परेशान था। बादशाह मलका को ये सारी बातें नहीं बता सकता था, क्योंकि वो जानता था मलका पूरा घर सर पर उठा लेगी और कहेगी, मैं 100 बार आपसे ये बात कह चुकी थी कि इस बंदर को दफा करो, लेकिन आपको ही हमदर्दियों का शौक था। सारी रात बादशाह सोचता रहा कि एक तरफ मेरी जिंदगी है और दूसरी तरफ मेरी हाफिज़े कुरान बेटी है, मुझे क्या करना चाहिए। सुबह होते तक बादशाह ने ये फैसला किया कि हरगिज भी ऐसा नहीं करूंगा, मैं अपनी बेटी की किसी बंदर से शादी नहीं कर सकता। सुबह होते ही बादशाह अपनी बेटी के कमरे में गया और कहने लगा, शहजादी, अगर हम इस दुनिया में ना रहें तो ये हुकूमत तुमने ही संभालनी है, हमेशा ईमानदार रहना, रियाया से अच्छा सलूक रखना। और बादशाह ने अपनी बेटी को सब कुछ बता दिया
کہ کون سا خزانہ کہاں پر چھپا ہے، کون سا ملازم کتنا وفادار ہے۔ یہ سب باتیں سن کر شہزادی کہنے لگی، ابا حضور آپ اس طرح کی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ اللہ آپ کو زندگی دے، آپ ہیں تو یہ سب کچھ ہے۔ یہ سب باتیں سن کر بادشاہ کو کچھ حوصلہ ہوا اور وہ شہزادی کو بتانے لگا کہ بیٹی وہ بندر تو میری جان کے پیچھے ہی پڑ گیا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ یا تو اپنی بیٹی کی شادی مجھ سے کر دو ورنہ میں تمہارا قتل کر دوں گا۔ ملکہ اس بندر کو مارنے کی بہت سی ترتیبیں لگا چکی ہے، لیکن بندر اب تک زندہ ہے کیونکہ وہ بہت ہی عقل مند اور چلاک بندر ہے۔ اسے مارنا اتنا آسان نہیں ہے۔ میں تمہیں یہ سب باتیں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آج میں بندر کو صاف صاف انکار کر دوں گا۔ تم اپنی ماں کے ساتھ تہہ خانے میں چھپ جانا اور تب تک باہر نہ آنا جب تک بندر نا امید ہو کر یہاں سے چلا نہ جائے، کیونکہ عین ممکن ہے کہ جیسے ہی بندر میرا انکار سنے گا تو فوراً ہی مجھے قتل کر دے گا۔ یہ سب باتیں سن کر شہزادی کہنے لگی، ابا حضور آپ کی جان اتنی سستی تو نہیں ہے کہ ایک جانور لے لے۔ اب بے فکر ہو جائیں اور یہی سمجھیں کہ شاید اللہ کو یہی منظور ہے۔ اگر میری قسمت میں یہی ہونا لکھا ہے تو وہ تو آپ کی وفات کے بعد بھی ہو جائے گا۔ اس لیے آپ حوصلہ رکھیے، جو میری تقدیر میں ہوگا مجھے مل جائے گا۔ آپ اس بندر کو ہاں میں جواب دے دیں۔ یہ سب باتیں سن کر بادشاہ مان گیا، لیکن اب اسے بندر سے بہت ہی گھن آ رہی تھی، لیکن وہ کر بھی کچھ نہیں سکتا تھا، وہ مجبور تھا۔ بادشاہ مجبور ہو کر بندر کے پاس گیا اور آنکھوں میں آنسو لے کر کہنے لگا، مجھے تمہارا فیصلہ منظور ہے۔ سن کر بندر نے کاغذ پر لکھ کر بتایا کہ ٹھیک ہے، شادی کی تیاریاں کرو۔ کسی طرح یہ خبر ملکہ تک بھی پہنچ گئی۔ ملکہ نے آسمان سر پر اٹھا لیا۔ ملکہ نے بہت ہی شور کیا، خود کو مارنے کی دھمکیاں دی، ہر ممکن کوشش کی، لیکن ہونی کو کون ٹال سکتا ہے۔ جس دن شہزادی اور بندر کی شادی تھی، اس دن بادشاہ نے ملکہ کو ایک کمرے میں بند کر دیا۔ بادشاہ بہت دکھی تھا، دکھی دل کے ساتھ اپنی بیٹی کو ایک جانور کے ساتھ رخصت کیا۔ بندر اس شہزادی کو لے کر اپنے محل میں آ گیا۔ اگلے دن جب شہزادی محل میں واپس آئی تو سب یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ شہزادی بہت ہی مطمئن اور خوش نظر آ رہی تھی، جبکہ ملکہ نے بہت ہی رونا دھونا ڈال رکھا تھا۔ شہزادی نے ملکہ سے کہا کہ میری قسمت میں جو لکھا تھا وہ ہو گیا ہے اور میں بہت ہی مطمئن ہوں، آپ بھی یہ رونا دھونا بند کریں۔ ملکہ نے جب یہ باتیں سنی تو کہنے لگی، تم ایک بندر کے ساتھ خوش ہو؟ ملکہ نے کہا، جی ہاں، میں اس کے ساتھ خوش ہوں۔ شہزادی پورا دن اپنے باپ کے محل میں رہتی اور رات کو اپنے شوہر بندر کے محل میں واپس چلی جاتی۔ شہزادی بہت ہی خوش نظر آتی تھی۔ یہ دیکھ کر بادشاہ تو خاموش ہو گیا تھا، لیکن ملکہ کو کسی صورت یہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ انہوں نے چھان بین کرنے کی ٹھانی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک انسان کسی بندر کے ساتھ اس قدر مطمئن اور خوش زندگی گزارے، اور وہ بھی شادی والی زندگی۔ ایک رات ملکہ نے چادر اوڑھی اور نوکرانی کا روپ دھار کر بندر کے محل کی طرف گئی۔ اتفاق کی بات تھی کہ محل کے دروازے اس رات کھلے تھے، صرف ایک دروازہ بند تھا جس میں شہزادی اور وہ بندر موجود تھا۔ ملکہ قریب گئی اور کان لگا کر سننے لگی۔ کمرے کے اندر سے ہنسنے بولنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ ایک مرد کی آواز تھی اور دوسری شہزادی کی آواز تھی۔ ملکہ کو بہت ہی حیرت ہوئی، وہ تالے کے سوراخ سے آنکھ لگا کر دیکھنے لگی۔ ملکہ نے دیکھا کہ اندر نہایت ہی خوبصورت نوجوان موجود تھا جو کسی ریاست کا شہزادہ لگتا تھا۔ ملکہ نے جب یہ دیکھا تو وہ سوچنے لگی، اچھا تو یہ بات ہے جس کی وجہ سے ہماری بیٹی بہت ہی مطمئنہ اور خوش ہے۔ جب وہ واپس جانے کے لیے پلٹی تو اس نے دیکھا کہ بندر کی کھال وہیں پر پڑی تھی۔ ملکہ سوچنے لگی، یہ اتنا خوبصورت نوجوان ہے، پھر بندر کی کھال کیوں اوڑھ کر رکھتا ہے؟ اگر میں یہ کھال جلا دوں تو یہ دوبارہ بندر نہیں بن سکے گا۔ ملکہ وہ کھال اٹھا کر اپنے محل لے آئی اور واپس آ کر اس کھال کو آگ لگا دی۔ جیسے ہی کھال میں آگ لگی تو ادھر بندر کے جسم میں بھی آگ لگنے لگی۔ بچاؤ بچاؤ کی آوازیں نکالتا ہوا وہ غائب ہو گیا۔ شہزادی بہت ہی پریشان یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی، وہ بھی روتی چرلاتی ہوئی اپنے والد کے محل پہنچی۔ وہاں کیا دیکھتی ہے کہ ملکہ پاس کھڑی ہے اور وہ کھال جل رہی ہے۔ شہزادی نے روتے ہوئے ماں سے کہا کہ امی جان، آپ نے یہ کیا کر دیا؟ ملکہ نے جب یہ سب کچھ سنا تو وہ کہنے لگی، ہمیں کیا پتا یہ کیا راز ہے،
हम तो ये चाहते थे कि वो खूबसूरत नौजवान दोबारा बंदर न बने, इसलिए हमने उसकी खाल को जला दिया। शहजादी कहने लगी, अम्मी जान, मैंने आपसे कहा था ना, मुझे मेरी किस्मत पर छोड़ दे, मैं बेहद खुश और मुतमईन हूँ। ये सुनकर मलका चोर सी बनी वहीं पर खड़ी रही। जब बादशाह तक ये बातें पहुंची तो बादशाह ने अपने मुलाजमों को भेजकर उस बंदर का बहुत पता करवाना चाहा, लेकिन बंदर का कहीं भी कोई सुराग न मिल सका। शहजादी की हालत दिन ब दिन खराब होती जा रही थी। न वो हंसती थी, न बोलती थी, न खाती थी, न पीती थी। मलका भी बेटी की ये हालत देखकर बहुत परेशान थी। आखिर एक दिन शहजादी ने अपना भेष बदला और उस बंदर की तलाश में निकल गई। शहजादी अब फकीरों के हाल में हर जंगल में फिरती रहती और उस बंदर को तलाश करती रहती, लेकिन उसे कहीं भी वो बंदर ना मिला। शहजादी हर वक्त कुरान पाक की तिलावत करती कि शायद इसे सुनकर वो कहीं से आ जाए। नमाज पढ़ती, अल्लाह से दुआ करती कि मेरे शौहर की हिफाजत करना, लेकिन अब तक बंदर का कोई सुराग न मिल सका था। एक रात एक दरख्त के नीचे बैठी शहजादी अल्लाह की इबादत में मसरूफ थी कि एक दरख्त पर दो तोते बैठे बातें कर रहे थे। शहजादी को जब आवाज आई तो शहजादी ने तिलावत रोककर उन तोतों की तरफ अपना ध्यान किया। उनमें एक नर था, एक मादी थी। तोती और तोता बातें कर रहे थे। तोती बोली, तुम इस कदर क्यों परेशान हो? तोता बोला कि यहाँ से दूर एक महल है, उसमें एक शहजादा रहता है जिसके जिस्म पर सारे छाले बने हुए हैं। ना तो वो सो सकता है, ना चल फिर सकता है। मैं उसके लिए बहुत परेशान हूँ। बहुत ही मालिज आ चुके हैं, उसका हर तरह से इलाज करवाया जा चुका है, लेकिन शहजादे की हालत में कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ये सब कुछ सुनकर तोती बोली कि शहजादे की ये हालत हुई किस तरह? तोता बोला कि किसी जालिम ने उस शहजादे को जलाकर मारने की कोशिश की है। शहजादे की जान तो बच गई है, लेकिन उसका पूरा जिस्म बुरी तरह झुलस गया है। तोती बोली कि क्या शहजादे का कोई भी इलाज नहीं है? तोता बोला कि इलाज तो है, लेकिन करेगा कौन? कोई भी इंसान इस बात को नहीं मानता। तोती बोली, आखिर इलाज है क्या? तोता बोला कि जिस दरख्त पर हम बैठे हैं ये कोई आम दरख्त नहीं है, ये एक बुजुर्ग की दुआ से है। अगर इसके पत्ते घोलकर उस शहजादे के जिस्म पर लगा दिए जाए तो शहजादा ठीक हो जाएगा। शहजादी अंदर बैठी सारी बातें सुन रही थी। उसे पता था कि ये दोनों तोती तोता उसके शौहर के बारे में ही बात कर रहे हैं। पूरी रात शहजादी ने दुआओं में और अल्लाह की इबादत में गुजार दी। सुबह होते ही शहजादी उस दरख्त के पास पहुंची। तोती और तोता वहां पर मौजूद ना थे, वो दोनों अपनी खुराक की तलाश में उड़ गए थे। शहजादी ने उस दरख्त के पत्ते तोड़े, उन्हें पीसा और अपने साथ रखे और खुद एक तबीब का रूप धार कर एक शहर की तरफ चल पड़ी। करीब ही एक रियासत थी जहां की हर चीज पर उदासी छाई हुई थी। शहजादी ने जिससे भी उदासी की वजह पूछी तो सब लोग बोले कि उनकी रियासत का शहजादा बीमार है जो बहुत जल्द मरने वाला है। यही वजह है कि यहाँ का हर इंसान, हर जानवर, हर चीज आपको उदासी में डूबी नजर आएगी। शहजादी ने जरूरत का कुछ सामान लिया और महल पहुंच गई। महल पहुंचकर उसने पहरेदार से कहा कि बादशाह को जाकर बताया जाए कि एक फकीरनी आई है जिसका ये दावा है कि वो शहजादे का इलाज कर सकती है। ये सुनकर पहरेदार तो खामोश हो गया, लेकिन जब ये खबर बादशाह तक पहुंची तो वो इस कदर परेशान था, बेटे की बीमारी ने उसे बहुत ही दुखी कर दिया था। वो फौरन से मान गया। जो भी शहजादे की तबीयत के बारे में दावा करता कि वो उसका इलाज कर सकता है तो बादशाह बगैर इनकार किए उसे महल में बुला लेता। इसी तरह इस फकीरनी को भी अंदर बुला लिया गया। जब इस फकीरनी को बादशाह के सामने हाजिर किया गया तो बादशाह ने गौर से देखा और कहने लगा, तुम तो खुद एक फकीरनी हो, तुम मेरे बेटे का क्या इलाज करोगी? बहुत ही दूर से हमने तबीब मंगवाए हैं, लेकिन हमारे शहजादे की हालत में कोई फर्क नहीं आ रहा। फकीरनी ने जब ये सुना तो कहने लगी, बादशाह आप मायूस क्यों होते हैं? अल्लाह के यहाँ हर दर्द की दवा मिलती है, क्या पता अल्लाह ने मुझे वसीला बनाकर भेजा हो। आप मुझे एक मौका दें, अगर आपका बेटा 40 दिन में ठीक ना हुआ तो जो चोर की सजा वो मेरी सजा। ये सुनकर बादशाह मान गया
تو فقیرنی بولی مجھے شہزادے کے ساتھ والا کمرہ دے دیا جائے تاکہ میں دن رات ان کا علاج کر سکوں۔ بادشاہ نے اپنے ملازموں کو حکم دیا اور اس فقیرنی کے لیے ساتھ والے کمرے کا انتظام کر دیا گیا۔ فقیرنی نے جب شہزادے کی یہ حالت دیکھی تو اس کا دل رونے لگا۔ شہزادہ بری طرح زخمی تھا، جگہ جگہ سے اس کا جسم جلا ہوا تھا۔ شہزادی نے فوراً سے وہ پتے نکالے اور شہزادے کے جسم پر لگانے شروع کیے۔ اللہ کا کرنا تھا کہ شہزادے کے جسم میں ایک ٹھنڈک سی محسوس ہوئی۔ جب یہ خبر بادشاہ تک پہنچی تو بادشاہ بھی اللہ کا شکر ادا کرنے لگا۔ فقیرنی دن رات شہزادے کا خیال رکھنے لگی۔ وہ اس کے زخموں پر مرہم لگاتی، اسے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتی۔ شہزادہ اب کچھ بہتر ہو چکا تھا اور وہ اپنے ارد گرد کی چیزوں کو غور سے دیکھ سکتا تھا۔ اسے اکثر فقیرنی کی شکل جانی پہچانی لگتی، لیکن وہ خاموش رہتا۔ شہزادہ دل سے فقیرنی کی اتنی خدمت پر خوش تھا۔ بادشاہ نے تو بھاری انعام دینے کی تیاری کر رکھی تھی۔ شہزادہ اب بہتر ہونے لگا تھا، صرف اس کے اوپر والے جسم پر ہی نشان باقی تھے، باقی وہ مکمل طور پر صحت یاب ہو چکا تھا۔ لیکن ہوا کچھ یوں کہ جیسے ہی 40 دن پورے ہوئے، فقیرنی چپ چاپ وہاں سے نکلی اور واپس اپنے محل آ گئی۔ شہزادہ اور بادشاہ بہت حیران تھے کہ یہ کس طرح کی فقیرنی تھی جس نے اتنے دن اتنی خدمت کی اور بغیر ہی کوئی انعام لیے واپس چلی گئی۔ یقیناً وہ اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا کوئی فرشتہ تھا جو ایک رحمت بن کر آیا تھا اور اپنی مدت پوری کر کے واپس چلا گیا۔ شہزادہ جیسے ہی صحت یاب ہوا تو اسے اپنی نئی نویلی دلہن کی یاد آنے لگی۔ دن ہی کتنے ہوئے تھے شادی کو اور اوپر سے یہ مصیبت آن پڑی۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی حالت کی ذمہ دار اس کی ساس ہے، لیکن شہزادے نے کبھی اس بات کا ذکر کسی سے بھی نہیں کیا تھا۔ جب شہزادہ مکمل طور پر صحت یاب ہو گیا تو وہ اپنے والد کی اجازت لے کر اسی ریاست میں جا پہنچا جہاں پر اس کی بیوی رہتی تھی۔ جب وہ محل پہنچا تو اسے اس طرح ٹھاٹ باٹ کے ساتھ دیکھ کر سپاہیوں نے بادشاہ کو خبر دی کہ کسی ریاست کا شہزادہ آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ بادشاہ نے اندر بلا لیا۔ بادشاہ نے اس نوجوان کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، ہم نے آپ کو پہچانا نہیں۔ شہزادہ بولا کہ آپ مجھے کس طرح پہچانیں گے؟ میں وہی بندر ہوں جس کو آپ نے اپنے برابر جگہ دی تھی۔ بادشاہ نے جب یہ سنا تو وہ سوچنے لگا، یہ کس طرح ممکن ہے؟ کہاں وہ بندر اور کہاں اتنا خوبصورت نوجوان؟ بادشاہ کو سوچ میں ڈوبا دیکھ کر شہزادہ بولا کہ آپ کے سب سوالوں کا جواب میں بعد میں دوں گا، پہلے میں اپنی دلہن سے ملنا چاہتا ہوں۔ بادشاہ بولا کہ وہ اب اسی محل میں رہتی ہے جہاں تم رہتے تھے۔ شہزادہ بادشاہ کو حیران و پریشان چھوڑ کر فوراً دوسرے محل کی طرف گیا۔ وہاں جا کر شہزادے نے دیکھا کہ اس کی حافظ قرآن خوبصورت بیوی مرجھائی ہوئی تھی، اس کی آنکھوں پر ہلکے پڑے ہوئے تھے، اس میں زندگی کے کوئی آثار نظر نہ آتے تھے۔ شہزادے کو اپنے سامنے دیکھ کر شہزادی حیران رہ گئی۔ شہزادہ بولا، تمہاری محبت اور دعائیں مجھے واپس لے آئی ہیں۔ تمہاری ماں نے تو مجھے مارنے کی کوشش کی تھی، جس وجہ سے میرے پورے جسم پر چھالے بن گئے تھے، میرا پورا جسم بری طرح گل گیا تھا، عین ممکن تھا کہ میں مر جاتا۔ شہزادی بولی کہ پھر آپ صحت یاب کس طرح ہوئے؟ شہزادہ بولا، اللہ کی بھیجی ہوئی کوئی فقیرنی آئی تھی، اس نے میری اس طرح سے خدمت کی کہ شاید ہی کوئی کسی کی کرتا ہو۔ جب میں مکمل طور پر صحت یاب ہو گیا تو وہ واپس چلی گئی۔ شہزادی کہنے لگی، اچھا پھر تو آپ نے اسے کافی بھاری انعام بھی دیے ہوں گے؟ شہزادہ بولا، نہیں، اس نے ہم سے کچھ بھی نہیں لیا، بلکہ بغیر بتائے چلی گئی۔ ہاں، ہوا یہ کہ جانے سے 2 دن پہلے اس نے مجھ سے میری ایک انگوٹھی لی تھی، اس کے علاوہ اس نے ہم سے کوئی بھی چیز نہیں لی، بلکہ چپ چاپ محل سے غائب ہو گئی۔ شہزادی نے اپنا ہاتھ اوپر کیا اور کہا کہ کیا وہ یہی انگوٹھی تھی؟ شہزادہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا اور بولا کہ یہ انگوٹھی تمہارے پاس کیسے آئی؟ شہزادی کہنے لگی کہ وہ فقیرنی کوئی اور نہیں بلکہ میں ہی تھی۔ شہزادے کو وہ کپڑے دکھائے، اب دوائیاں دکھائی جو وہ اپنے ساتھ لے کر ان کے محل گئی تھی۔ شہزادے نے جب یہ سب کچھ دیکھا تو شہزادہ تو خوشی سے جھوم اٹھا کہ اسے اتنی وفادار بیوی ملی ہے۔ شہزادی بولی کہ میری ماں بھی آپ کی دشمن نہیں تھی، وہ بھی آپ کی جان لینا نہیں چاہتی تھی،
وہ تو بس اتنا چاہتی تھی کہ اگر یہ کھال جلا دی جائے تو دوبارہ آپ بندر نہ بن سکیں گے۔ اسی وجہ سے انہوں نے وہ کھال جلائی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کھال کے جلنے سے آپ کی زندگی کو خطرہ ہوگا۔ غلطی تو آپ کی بھی ہے، آپ مجھے تو بتا سکتے تھے کہ آخر اس بندر والے حلیے کے پیچھے وجہ کیا ہے، پھر میں اس بندر کی کھال کی اپنی جان سے بھی زیادہ حفاظت کرتی۔ شہزادہ بولا کہ ابھی ہماری شادی کو عرصہ ہی کتنا ہوا تھا کہ یہ مصیبت آن پڑی۔ دراصل ٹائم ہی نہیں لگا کہ میں تمہیں ساری حقیقت بتا سکتا۔ یہ تو تم جان ہی چکی ہو کہ میرے والد بھی ایک بادشاہ ہیں اور میں بھی ایک ریاست کا شہزادہ ہوں۔ مجھے شکار کا بے حد شوق تھا۔ اسی شوق کو پورا کرنے کی غرض سے ایک دن میں جنگل میں شکار کی غرض سے گیا۔ مجھے وہاں پر ایک ہرن نظر آیا۔ میں نے جیسے ہی تیر چلایا تو وہ تیر ہرن کی ٹانگ میں جا لگا۔ میں بھی اس ہرن کے پیچھے بھاگتا بھاگتا ایک جگہ جا پہنچا جہاں پر وہ ہرن غائب ہو چکا تھا۔ وہاں پر میں نے دیکھا کہ ایک بزرگ موجود ہیں اور ان کے سامنے ایک بچہ لیٹا ہوا ہے جس کی ٹانگ زخمی ہے۔ بزرگ پانی سے اس بچے کی ٹانگ کو دھوتے جا رہے ہیں۔ میں یہ سب کچھ دیکھ کر خوف زدہ ہو گیا کہ یہ میرے ہاتھوں سے کیا ہو گیا۔ بزرگ نے جیسے ہی میری طرف دیکھا تو کہنے لگا، اگر تم بھی جانور ہوتے تو تمہیں پتہ چلتا کہ جانوروں کو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ تم انسان اس تکلیف سے واقف نہیں ہو۔ بزرگ کا یہ کہنا تھا کہ میں ایک بندر بن گیا۔ بندر بنتے ہی میں رو رو کر اس بزرگ کے آگے منتیں کرنے لگا کہ مجھے معاف کر دیجئے۔ یہ سب کچھ وہ بچہ بھی دیکھ رہا تھا۔ وہ بچہ بولا کہ دادا حضور آپ انہیں معاف کر دیں، غلطی تو سب سے ہو جاتی ہے۔ بزرگ کہنے لگا، یہ دیکھو اور سیکھو اس سے کچھ۔ ٹھیک ہے، میں اپنے الفاظ تو واپس نہیں لے سکتا، لیکن میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ جب تم کسی حافظ قرآن لڑکی سے شادی کرو گے تو تم اپنی اصل شکل میں واپس آ جاؤ گے۔ اگر سال کے اندر تمہاری شادی ہو گئی تو تم صرف اپنی بیوی کے سامنے اپنی اصلی شکل میں آ سکو گے، باقی سب کے درمیان تم بندر بن کر رہو گے۔ بندر بننے کے بعد میں واپس اپنے محل میں نہیں جا سکتا تھا اور نہ ہی میرے اندر اتنی طاقت تھی کہ میں دنیا کا سامنا کر سکوں۔ اس وقت مجھے معلوم ہوا کہ جانوروں کی زندگی کس قدر مشکل ہوتی ہے۔ میں اسی طرح کچھ ماہ اس جنگل میں ایک بندر بن کر بھٹکتا رہا۔ پھر میری ملاقات تمہارے والد سے ہوئی جو مجھے اپنے ساتھ محل میں لے آئے۔ جب میں نے دیکھا کہ تم ایک حافظ قرآن ہو، تمہیں بھی مجھ سے ہمدردی ہو گئی ہے، تو میں نے طے کر لیا کہ میں تم سے ہی شادی کروں گا۔ باقی تو ساری کہانی تم جانتی ہو، لیکن جس وقت تمہاری ماں نے میری کھال میں آگ لگائی اس وقت بزرگ کی بد دعا میں ابھی تھوڑی مدت باقی تھی۔ ابھی وہ اپنی کہانی سنا ہی رہا تھا کہ ملکہ اور بادشاہ بھی وہاں پر آن پہنچے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ساری کہانی سن لی ہے، ہمارا کوئی بیٹا نہیں ہے، تم بیٹا بن کر ہماری ساری سلطنت سنبھالو گے۔ شہزادہ کہنے لگا کہ ابھی تو ہم نے اپنی دلہن کو لے کر اپنی ریاست میں واپس جانا ہے، لیکن ہم وعدہ کرتے ہیں کہ واپس آ کر آپ کا بیٹا بن کر ضرور رہیں گے۔ بادشاہ نے بہت ہی دھوم دھام سے اپنی بیٹی کو رخصت کیا۔ شہزادہ دلہن کو لے کر محل آ گیا اور اس طرح سب ہنسی خوشی اپنی زندگی بسر کرنے لگے۔